इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। ये हमारी माईशत की सबसे ज्यादा सफाक हकीकतें हैं। हम मुसल्ला नहीं हैं। मैंने उसे टोका। इस वक्त हमारा मसला मुराद ज़रीफ नहीं है। मुराद का हैदराबाद का दफ्तर अब तक बरकरार है। हो सकता है कि उसने अभी से सोच लिया हो कि भले दिन ख्वाब की तरह गुजर गए और दोबारा गुर्बत ने डेरे डाले तो वो अपने हैदराबाद वाले दफ्तर में तो बैठ सकेगा। इस दफ्तर में वो करता क्या है? मैंने उलझ कर सवाल किया। उसका जरिया माश क्या है? बदमाशी? अव्वल खान की तरफ से बेसाख्ता जवाब आया। उसने सहरा के नाम से एक कागजी NGO बनाई जो रजिस्टर्ड है। वो सरकारी ग्रांट पर ही गुजारा करता था जो सहरा में पहुंचने से पहले उसके मसरफ में आ जाती थी। GR ने खासे कम वक्त में बहुत सी करामत बातें मालूम कर ली हैं। मैंने एतराफ किया। सबसे ज्यादा करामत बात यह है कि उसने मुराद की कार यानी पजीरो का नंबर भी बता दिया है। वो हैदराबाद के रजिस्ट्रेशन पर चल रही है। मैंने कराची में दाखिले के नाकों पर यह नंबर भिजवाने का बंदोबस्त कर लिया है। जो ही वो कराची की हदूद के आसपास नजर आया हमें इतला मिल जाएगी और उसका हांका शुरू हो जाएगा। इसका मोबाइल नंबर मिल जाता तो इससे बराह रास्त को छेड़छाड़ की जा सकती थी। वो खुद हर एक को फोन करता रहता है लेकिन उसका नंबर बहुत कम लोगों को मालूम है। GR ने इस सिलसिले में कोशिश की थी मगर उसे कामयाबी नसीब नहीं हो सकी। वो अपने काम में लगा हुआ है। GR एक कामयाब मुखबर है तो क्या यह नहीं हो सकता कि वो मुराद को इसके घर में पकड़वा दे? मगर किस जुर्म में? अव्वल खान ने पूछा। अभी तक उसके खिलाफ कोई शहादत नहीं है। वो अपने वसाइल से कहीं ऊंचा मायार जिंदगी बरकरार रखे हुए है। ये पैसा कहाँ से आ रहा है? अव्वल खान तल्ख अंदाज में हंस पड़ा। हमारे यहाँ वसाइल से बढ़कर रहना सहना रवायत बन चुका है। चुंगी क्लर्क लाखों की जाती जायदाद में रहते हैं और हर एक इनकी इज्जत करता है, इनसे डरता है। हमारा कानून वसाइल से बाहर शाहाना जिंदगी गुजारने वालों से डरता है। GR की शिकायत पर कोई मुराद को हाथ तक नहीं लगाएगा मगर उसका तो कोई बाकायदा रोजगार ही नहीं है। मैंने इसरार किया। बच्चों जैसी बातें मत करो। तुम इसी मुल्क में पैदा हुए और पले बड़े हो। अव्वल खान की आवाज में हल्की सी खफगी ओद कर आई। हमारे यहाँ ये सारी खराबियां ना होती तो तुम्हें मैदान में उतरना पड़ता, न STF की जरूरत पेश आती। टेलीफोन बंद हो गया मगर मेरा जहन अव्वल खान की कही हुई बातों में उलझा रहा। मुराद एक पाकिस्तानी था लेकिन उसने आसूदा जिंदगी गुजारने के लिए किसी खलिश के बगैर खुद को फोर्ड फाउंडेशन वालों के हाथ फरोख्त कर दिया था। अकरम इलाही के यकजा किए हुए कागजात के बिना पर यह फर्ज किया जा सकता था कि फोर्ड फाउंडेशन वाले इस मामले में खुलकर मुराद के सामने न आए हों। इसे जाल में फांसने का फरीजा फ्रीडम इंटरनेशनल और अकरम इलाही ने अंजाम दिया हो। फिर भी मुराद को यह जरूर सोचना चाहिए था कि उसे किस काम के लिए खतीर मुआवजा दिया जा रहा था। मुझे कामिल यकीन था कि फोर्ड फाउंडेशन के हिमा पर दिया जाने वाला काम नेक नहीं हो सकता था और अगर मुराद ने जानते बूझते हुए एक गलत काम को पाया तकमील तक पहुंचाने की जिम्मेदारी कबूल की थी तो उसकी गर्दन मार दी जानी चाहिए थी। फोर्ड फाउंडेशन, फ्रीडम इंटरनेशनल और सहरा ये एक बेतुकी मुसल्लत के 3 इजला थे जिनमें आपस की कोई निस्बत नहीं थी। बस एक बात मुश्तरक थी कि तीनों NGOs थी। एक बहुत बड़ी बैनुल-अक़वामी तंजीम थी, दूसरी पाकिस्तान के हदूद में इंसानी हकूक पर काम करने वाली मकामी यक नफरी तहरीक थी और तीसरी महज एक इलाकाई अंजुमन थी जो 300 रुपए माहाना किराए वाले एक छोटे से कमरे में एक आदमी ने अपनी आतिश शिकम सर्द करने के लिए बनाई हुई थी। इन तीनों का बाहिमी गठजोड़ बिल्कुल गैर मंतकी और गैर हकीकी था। मुझे शुबा सा हुआ कि कहीं नाम की यकसानियत की वजह से हम मुराद ज़रीफ नाम के किसी गलत आदमी के पीछे न लग गए हों। मुझे फौरन ही अपनी इस बदगुमानी को ज़हन से झटक देना पड़ा। मुराद सहरा का बिला शिरकत गैर मालिक था और उसके माली हालात में अचानक ही हैरान कुन बेहतरी पैदा हुई थी जो किसी दरिया दिल अन्नदाता की सरपरस्ती के बगैर मुमकिन नहीं थी। अगली सुबह मुराद के मोबाइल फोन का नंबर अव्वल खान को मिल चुका था। GR को जो काम दिया गया था वो दिलो जान से इसकी तकमील में लगा हुआ था। उसने ये भी बताया कि सुबह सवेरे मुराद की पजीरो हैदराबाद में कासमा आबाद के इलाके में देखी गई थी। अव्वल खान के लिए सहूलत ये थी कि हमारे जाए पनाह उसके घर और स्टेशन 4 के दरमियान ऐसी जगह पर वाक़ थी कि वो अपने रास्ते से चंद मिनट के लिए हटकर हम तक पहुंच सकता था। उसे GR की तरफ से दिया हुआ फोन नंबर घर पर मिला था। नंबर मिलने के बाद वो जोश में सीधा हमारी तरफ चला आया। गाड़ी के बाद अब फोन नंबर भी मिल गया। तुम इससे क्या छेड़छाड़ करना चाहते हो? उसने आते ही मुराद के फोन नंबर वाला रुक्का
मेरे हवाले करके सवाल किया। जी यार, हमारी इससे ज्यादा मदद नहीं कर सकेगा। हमें इसके दूसरे रवाबत का कोई इल्म नहीं, बस इतना मालूम है कि वक्रम इलाही और मकबूल चौधरी के राब्ते में था। इससे इसी हवाले से बात शुरू की जा सकती है। मैंने सोचते हुए जवाब दिया। लेकिन तुम क्या बात करोगे? अव्वल खान डिसिप्लिन का आदमी था, पहले से सब कुछ जानना चाहता था। इसका तयन उसका रद्द अमल जानने के बाद ही हो सकेगा। देखना होगा कि वो मुझे फ्रीडम इंटरनेशनल वालों का आदमी समझता है या इस दावे पर एतबार करने से इनकार कर देता है। फर्ज करो कि वो तुम्हारी बात तस्लीम नहीं करता, फिर तुम क्या करोगे? वीरा ने मेरी आंखों में देखते हुए पूछा। वो इसका कोई सबब बताएगा और इसी सबब से कोई राह निकलेगी। फिर भी तुम्हारे ज़हन में पहले से कोई ना कोई खाका तो मौजूद होना चाहिए। तुम मेरे साथ किसी वकील की सी जिरा कर रहे हो। मैंने उकताए हुए लहजा में कहा। ऐसे मौकों पर सोची समझी बातें धरी रह जाती हैं। जो वक्त पर सूझ जाए वही बात सबसे बेहतर रहती है। अपने मामलात को तुम बेहतर समझते हो, सुल्तान शाह ने गुफ्तगू में शामिल होते हुए कहा। सब जानते हैं कि आड़ा वक्त आने पर तुम फौरी फैसले करते हो जो अक्सर दुरुस्त साबित होते हैं। ये फिर भी तुमसे कुछ उगलवाने की कोशिशें कर रहे हैं। डैनी कोई साजिश नहीं कर रहा जो मैं इससे कोई उगलवाने की कोशिश करूं। वीरा चटक कर बोली। हो सकता है कि हम मिलजुल कर कोई बेहतर फैसला कर सकें। मुराद को शुबा हो गया तो हमारा काम बहुत लंबा हो जाएगा। ये खतरा मौजूद है और हमें मोल लेना पड़ेगा। मैंने इकरार किया। बात तय हो गई और मैंने घर के CSD वाले फोन पर मुराद का नंबर मिला लिया ताकि उससे बेखौफ खतर होकर हर मौजू पर खुली खुली गुफ्तगू की जा सके। दूसरी घंटी पर मोबाइल ऑन हुआ और एक मजबूत मर्दाना हेलो सुनाई दी। मुझे मुराद ज़रीफ से बात करनी है। मैंने पूरे सुकून से कहा। मैं कराची से बोल रहा हूँ। तुम कौन हो? क्या मुराद तुमको जानता है? सर्द लहजे में सवाल किया गया। जानता है, मैंने कदर नागवारी और तहक्कुम से जवाब दिया। इसे बताओ कि मैं मकबूल चौधरी का आदमी हूँ। मकबूल चौधरी खुद कहाँ गायब है? इस बार बोलने वाले की आवाज में खफीफ सा तजस्सुस था। जिरा मत करो, इस बार मैंने धड़कते हुए दिल के साथ दुरुस्त लहजे में कहा। फोन मुराद को दो वरना मैं लाइन बंद कर दूंगा। मेरे पास तुम्हारे सवाल जवाब के लिए फालतू वक्त नहीं है। मैं मुराद ही बोल रहा हूँ। मेरा ये नंबर तुम्हें किसने दिया? वो जवाब सुनकर मेरे वजूद में सुकून की लहर सरायत कर गई। मकबूल चौधरी ने नंबर दिया है, वो आज शाम तुमसे मिलना चाहता है। मैंने रवानी से कह डाला। मैंने ये कनेक्शन 3-4 दिन पहले लिया है। इसे ये नंबर मालूम ही नहीं था तो उसने तुम्हें कैसे दे दिया? ये वही बताएगा। वो फ्रीडम इंटरनेशनल चला रहा है, उसके अपने भी जराए हैं। वो खुद कहाँ है? मैं कई रोज से उसकी तलाश में हूँ। उसके सब फोन बंद पड़े हैं। मुझे याद आया कि मुश्तइल मुजाहिरीन के हाथों मकबूल के जख्मी होने की खबर अखबारों में छप चुकी थी। मैंने फौरी फैसले के तहत कहा वो जख्मी हो गया था, अस्पताल में है, मगर आज शाम उसे छुट्टी मिल जाएगी। वो वक्त ज़ाया किए बगैर तुमसे मिलना चाहता है। मैंने अखबार में पढ़ा था उसे कुछ लोगों ने दफ्तर में घुस कर मारा था और तोड़ फोड़ भी की थी। पढ़ चुके थे तो क्या मेरा इम्तिहान ले रहे थे? मैंने तुर्शी से पूछा। उसके दबे दबे रवैये की वजह से मेरा हौसला बढ़ गया था। मुझे महसूस हो रहा था कि वो मेरे जाल से नहीं निकल सकेगा। तुम कहाँ से फोन कर रहे हो? मुराद की मुतजस्सिस आवाज उभरी। वो चारों सांस रोके हैरत और दिलचस्पी के साथ स्पीकर फोन के जरिए होने वाली वो दो तरफा गुफ्तगू सुन रहे थे। मैं अस्पताल के करीब एक बूथ से बोल रहा हूँ। क्या तुम्हें अब भी मुझ पर शुबा है? शुबा नहीं है, मगर बूथ महफूज नहीं होता। तुमने ये नहीं बताया कि तुम्हारे सब फोन क्यों बंद हैं? फसादी आदमी को छोड़ते हैं ना तारों को देखते हैं। हमारा सिर्फ एक नंबर काम कर रहा है। फोन बंद करके मैं थोड़ी देर बाद इसी नंबर पर रिंग करूंगा। मुझे नंबर दे दो। इस वक्त मैं ट्रैफिक की भीड़ में हूँ, मुझे ड्राइविंग में मुश्किल हो रही है। सब कुछ काबू में था। फ्रीडम इंटरनेशनल के फोन नंबर पर मुझसे बात करके उसका इत्मीनान हो जाता कि वो गलत आदमी के चक्कर में नहीं फंस रहा। शायद वो खुद ही मुझ पर किसी शुबे का इजहार किए बगैर वही इत्मीनान हासिल करना चाहता था। मैंने उसे फ्रीडम इंटरनेशनल के अकलौते फोन नंबर का पता बता दिया और कहा मुझे 20 मिनट बाद फोन करना ताकि मैं वहां पहुंच सकूं। ये नंबर मेरे पास था मगर ये मकबूल के घर का है। मेरा फेंका हुआ हर पांसा सीधा पड़ रहा था। उसने मुझे ताकीद की हुई है कि इमरजेंसी के सिवा इसे इस नंबर पर फोन ना करूं। अब इमरजेंसी ही है, वो घर पर नहीं है। तुम्हारी कॉल मैं वसूल करूंगा। तुमने अभी तक अपना नाम नहीं बताया। तुम फ्रीडम इंटरनेशनल में क्या करते हो? अकाउंटेंट हूं और मेरा नाम असलम है। बाकी सवाल बाद में कर लेना। ये कहकर मैंने किसी सलाम दुआ के बगैर फोन बंद कर दिया। अपनी इस बेइतनाई से मैं उसे यकीन दिलाना चाहता था कि मैं इससे ज्यादा अहम और बालातर था। वेरी गुड। वीरा ने मेरी पुश्त पर जोर से हाथ रसीद करके कहा। वो तुम्हारे लहजे और तेवरों से ही मरऊब हो गया। तुम झूठ इतने एतमाद से बोलते हो कि वो सच महसूस होने लगता है। उसने कम अज कम 2 मरतबा डैनी को फांसने की कोशिश की थी। सुल्तान शाह ने अपने मुशाहिदे का इजहार जरूरी समझा, लेकिन डैनी अपने सही तरीन जवाबात की वजह से साफ बच निकला। वो अब भी 100% मुतमईन नहीं था। इसी वजह से उसने दफ्तर का नंबर लिया है। वो सफेद झूठ बोल रहा था।
فون پر ٹریفک کے غیر معمولی شور کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ چلو پھر جلدی کرو۔ اول خان اجلت میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ہمیں وہاں تک پہنچنے میں 20 منٹ سے زیادہ ہی لگ جائیں گے۔ مجید والے جذبے سے ڈرائیونگ کرو گے تو بر وقت پہنچا دو گے، میں نے ہنس کر کہا۔ مراد کا خشک اور مایوس کن معاملہ یکا یک بہت دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گیا تھا۔ ہر ایک کی خواہش تھی کہ اس مرحلے میں شریک رہے۔ میں نے کسی کی مخالفت نہیں کی۔ مراد سے اتنی گفتگو ہونے کے بعد میں نے جو نقشہ بنایا تھا اس کے مطابق ہمیں مراد کی آمد تک مائکرو سینٹر ہی میں رکنا تھا تاکہ اسے آسانی سے چوہے دان میں بند کیا جا سکے۔ اول خان سمیت ہم 5 نفوس تھے۔ ایس ٹی ایف کے 2 آدمی مائکرو سینٹر پر قابض تھے۔ میری دانش میں مراد کو بے دست و پاک کرنے کے لیے ہمیں مزید نفری کی ضرورت نہیں تھی۔ سنا ہے کہ سانپ اپنے زد میں آئے ہوئے شکار کو اپنی آنکھوں کی مقناطیسی قوت سے بے بس کر لیتا ہے اور مار دیتا ہے۔ ویرن گھر سے نکلتے ہوئے کہا، ڈینی یہ کام اپنی زبان کی قوت سے لیتا ہے، تابڑ توڑ جھوٹ اور سچ ملا کر ایسی کہانی بناتا ہے کہ سامنے والے کو سوچنے یا سمجھنے کی مہلت نہیں ملتی، وہ بے موت مارا جاتا ہے۔ خاری یپ ہے۔ اول خان نے آنکھ لگائی۔ ہم 3 منٹ یہیں گوا چکے ہیں۔ گھر کا بیرونی دروازہ مکفل کر کے ہم 5 تیزی سے مائکرو سینٹر کی طرف روانہ ہو گئے۔ اول خان نے ڈرائیونگ سیٹ سلطان شاہ کے حوالے کر دی تھی اور خود موبائل فون لے کر اس کے برابر میں بیٹھ گیا تھا۔ مجھے پہلے سے علم تھا کہ مائکرو سینٹر میں دلیر خان اور اکبر علی کو ضرورت کے تحت یکجا رکھا گیا تھا۔ ان میں سے ایک نیچے بیٹھ کر چوکیداری کرتا تھا، دوسرا اکرم الہی کی خوابگاہ میں فون کے قریب موجود رہتا تھا تاکہ اسٹیشن 4 کو کسی بھی وقت ان دونوں سے رابطے میں دشواری نہ ہو۔ اپنی سہولت کا مطابق وہ ڈیوٹیاں بدلنے کے مجاز تھے۔ اول خان نے راستے سے وہاں کا نمبر ملایا تو دلیر خان 2nd فلور کی خوابگاہ میں ڈیوٹی انجام دے رہا تھا۔ اول خان نے اسے بھی نیچے پہنچنے کی ہدایت کی تاکہ ہم لوگوں کے پہنچنے سے پہلے مراد کی متوقع فون کال وصول کرنے کا خطرہ باقی نہ رہے۔ اسے بجلی اور دوسرے معاملات کے بارے میں رپورٹ لے کر اول خان نے فون بند کر دیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ تم ڈینی سے دوستی کرنے سے پہلے شہر میں منی بس چلاتے رہے ہو۔ ٹریفک کے بہاؤ میں سلطان شاہ کے رف اور تیز رفتار ڈرائیونگ دیکھ کر ویرا بولے بغیر نہیں رہ سکی۔ میں ٹرانسپورٹ لائن سے ہی وابستہ تھا۔ سلطان شاہ نے کسی شرمندگی کے بغیر اعتراف کیا۔ اس چکر میں کئی بار بیمار ڈرائیوروں کی جگہ ٹرک اور بسیں بھی چلانی پڑی، مگر اس وقت وہ تجربہ نہیں تھا۔ تمہارے ٹیکسی ڈرائیور مجید کا جذبہ کام آ رہا ہے۔ ڈینی نے اس کا حوالہ دے کر وقت کو میرے لیے چیلنج بنا دیا ہے۔ ڈینی کی بات اپنے دل پر نہ لو۔ سڑک سے براہ راست عالم بالا کی طرف روانگی سے بہتر ہے کہ ہم چند منٹ کی تاخیر سے اپنی منزل پر پہنچ جائیں۔ تم کئی جگہ حادثوں سے بال بچ چکے ہو۔ فکر نہ کرو، گاڑی کے بریک عمدہ ہوں تو حادثے خود بخود ٹلتے چلے جاتے ہیں۔ سلطان شاہ نے ہمیں مقررہ وقت کے اندر منزل پر پہنچا دیا اور کار مائکرو آٹوز کی دیوار کے سائے میں پار کر دی۔ ہم 5 کار سے نکل کر تیزی سے عمارت کے پچھلے حصے کی طرف چل دیے۔ گراؤنڈ فلور پر دونوں محافظ موجود تھے، لفٹ بھی وہیں تھی۔ عمارت میں گھستے ہی ہم 5 لفٹ میں سوار ہو گئے۔ دوسری منزل پر میں لفٹ کے دروازے سے نکلا تو اندر سے فون کی گھنٹی بجنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں دبیز فرشی قالین پر تقریباً دوڑتا ہوا اندر پہنچا اور ریسیور اٹھا لیا۔ ہیلو، کیا یہ فریڈم انٹرنیشنل کا دفتر ہے؟ دوسری طرف سے مراد کی شناسا آواز آئی۔ ہاں وہی ہے اور میں اسلم بول رہا ہوں، میں نے خشک لہجے میں کہا۔ خدا کا شکر ہے، مراد کی بے ساختہ آواز میرے کانوں میں آئی۔ اب مجھے اطمینان ہوا کہ تم صحیح آدمی ہو۔ اس وقت تمہاری طرف سے میرا دل مطمئن نہیں تھا۔ میں عقل سے آری نہیں ہوں۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ تم بلا وجہ ڈرائیونگ میں پریشانی کی بات کر رہے تھے۔ فون پر تمہاری گاڑی کے انجن کے شور کے سوا کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ تم مقبول جیسے گریٹ آدمی کے لیے کام کرتے ہو، تمہیں اتنا چالاک ہونا چاہیے۔ یہ بتاؤ کہ تم آج شام کس وقت یہاں آ رہے ہو؟ مجھے مقبول کو تمہارے جواب سے آگاہ کرنا ہے۔ مجھے مقبول کے بارے میں تشویش ہے۔ پچھلے دنوں اس کے بارے میں اخبارات میں زیادہ خبریں نہیں آئیں، لیکن اس کے گیراج سے چوری ہونے والی ایک کارڈ کے ایئرپورٹ سے ملنے کی خبر چھپی تھی۔ مجھے شبہ تھا کہ کراچی میں کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ پھر فون بھی کٹے ہوئے تھے۔ میں سمجھ رہا تھا کہ مقبول کسی خطرے کی وجہ سے زیر زمین چلا گیا ہے۔ میں نے زیادہ شدت سے اس کی بات کی تردید کرنے میں خطرہ محسوس کیا اور کہا، تمہارا اندازہ بالکل صحیح ہے۔ مقبول اس حد تک انڈر گراؤنڈ ہے کہ ایک نجی اسپتال میں خاموشی سے علاج کرا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں تک وہ منظر عام پر آنے سے گریز کرتا رہے، اس لیے وہ آج تم سے مل کر کچھ اہم معاملات طے کرنا چاہتا ہے۔ شاید تم کو علم نہ ہو، مگر میں نے آج تک اکرم یا مقبول سے ملاقات نہیں کی۔ یہ احتیاط عام حالات میں بھی ہمیشہ ضروری سمجھی گی۔ اب حالات مخدوش ہیں تو مقبول مجھ سے ملنے پر کیوں مصر ہے؟ دیکھو مراد، میں اس کا ماتحت ہوں۔ وہ ہمیں ہمارے کام کی بات بتاتا ہے۔ تمہارے سوال کا تفصیلی جواب وہی دے سکتا ہے۔ مجھے تم صرف اتنا بتا دو کہ تم آنا چاہتے ہو یا نہیں، اور آؤ گے تو کس وقت آؤ گے۔ تم نے مجھے تذبذب میں ڈال دیا ہے۔
تمہارا کیا مشورہ ہے؟ اس کی آواز پرتشویش تھی۔ تم ہر طرح اپنا اطمینان کر چکے ہو کہ تمہارا رابطہ غلط آدمی سے نہیں ہوا، پھر بھی تم ڈر رہے ہو تو ہرگز مت آؤ، میں مقبول کو بتا دوں گا۔ میں نے سرد اور روکھا لہجے میں جواب دیا۔ تم نہ آئے تو مجھے جلد چھٹی مل جائے گی۔ میں یہ بھی سوچ رہا ہوں کہ مقبول کو میرا موبائل نمبر کیسے ملا۔ ابھی تک میں نے اپنے چند دوستوں کے سوا کسی کو یہ نمبر نہیں دیا۔ وہ میری بے رخی کو نظر انداز کر کے اپنی تشویش کا اظہار کرتا رہا۔ تمہارے دل و دماغ میں شکوک و شبہات کے زہریلے بچھو رینگ رہے ہیں۔ میں مقبول سے کہہ دیتا ہوں کہ تم آج نہیں آ رہے۔ تمہارے پاس یہ فون نمبر موجود ہے، جب کوئی فیصلہ کر لو تو فون کر لینا، میں موجود ہوا تو بات کر لوں گا۔ نہیں، اتنی جلدی کوئی فیصلہ مت کرو، مجھے بھی مقبول کی تلاش تھی، میں بھی مسائل کا شکار ہوں، ان کا حل صرف مقبول کے پاس ہے۔ میں آ جاؤں گا، میری کوشش ہوگی کہ 7 بجے وہاں پہنچاؤں۔ 7 بجے؟ میں نے تائید طلب لہجے میں کہا۔ میری کوشش تھی کہ میں اپنی لا تعلقی برقرار رکھ سکوں۔ ہاں، میں 7 بجے مائکرو سینٹر پہنچوں گا۔ میں پہلی بار وہاں آ رہا ہوں، تم باہر میرا انتظار کر سکو تو بہت مہربانی ہوگی۔ پہلی بار آ رہے ہو تو پہنچنے میں کوئی دقت تو نہیں ہوگی، میں تمہیں باہر مل جاؤں گا۔ میں اندر نہیں آیا لیکن باہر سے مائکرو سینٹر دیکھ چکا ہوں، شاندار عمارت ہے، اسی سے میری روزی وابستہ ہے۔ یہ بتاؤ کہ تمہاری پہچان کیا ہوگی؟ میں کسی دھوکے سے ہر قیمت پر بچنا چاہتا ہوں۔ 7 بجے اندھیرا پھیل رہا ہوگا، کہو تو سر پر ایک آدھ بلب جلا لوں، میں نے جل کر کہا۔ اس کی خفت امیز ہنسی کے بعد آواز آئی، تم ناراض ہو گئے؟ دراصل تمہیں میری پوزیشن کا اندازہ نہیں ہے، بس اب بار بار ایک ریکارڈ نہ سناؤ۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ میرے بدن پر سفید لباس ہوگا، میں 7 بجے تم سے ملوں گا۔ اس کا جواب سنتے ہی میں نے ریسیور رکھ دیا۔ کیا بات تھی؟ یہ سب بہت اکڑی اکڑی باتیں کر رہے تھے۔ ویرن سگریٹ کا دھواں اگلتے ہوئے پوچھا۔ اس کی چھٹی حص کام کر رہی ہے، وہ آنا چاہتا ہے مگر خوف زدہ ہے، بھانت بھانت کے اندیشے اسے ستا رہے ہیں۔ مینو نے بتایا، مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ آخری لمحات پر اپنا ارادہ بدل نہ دے۔ اب تیر کمان سے نکل چکا ہے، ہمیں آخری نتیجے کا انتظار تو کرنا ہی ہوگا۔ سلطان شاہ بولا، ہم صرف دعا کر سکتے ہیں کہ وہ اپنا ارادہ نہ بدلے اور مقررہ وقت پر یہاں پہنچ جائے۔ میں خاموشی سے اپنی سوچ میں کھویا رہا۔ میری توقعات اور دعائیں ان سے مختلف نہیں تھیں، مگر میں نے براہ راست اس سے مذاکرات کیے تھے۔ اس کے لب و لہجے میں پوشیدہ بے اطمینانی نے مجھے فکر و تشویش میں ڈال دیا تھا۔ مائکرو سینٹر کا اقامتی حصہ ہر طرح کی رہائشی سہولتوں سے آراستہ تھا۔ دوسری منزل کا ریفریجریٹر تازہ اور جمی ہوئی اشیاء خوردنوش سے اتنا بھرا ہوا تھا کہ ہم پانچوں باہر سے کچھ خریدے بغیر کئی دن تک اس رسد پر آسانی سے گزارا کر سکتے تھے۔ اول خان کی فرمائش پر غزالہ ہم سب کے لیے چائے بنانے کچن میں چلی گئی۔ ہم لوگ کافی دیر تک مراد سے ہونے والی گفتگو پر مغز سوزی کرتے رہے، لیکن کوئی نیا نتیجہ اخذ نہیں کر سکے۔ ہر شخص میری قائم کی ہوئی رائے سے متفق تھا۔ اس کے بارے میں اتنی بے یقینی کی صورتحال ہے تو پھر تمہیں 7 بجے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ اول خان نے کچھ دیر کے بعد رائے تھی، اگر اس کی نیت میں کوئی فطور ہے تو کھلی فضا تمہارے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ اندھیرے میں کہیں سے بھی آنے والی ایک گولی تمہارے لیے مہلک بن سکتی ہے۔ وہ بنیادی طور پر کسی دیہی علاقے سے تعلق رکھتا ہے۔ کراچی کے اس بارونی کے علاقے میں بازار میں اتنی دیدہ دلیری نہیں دکھا سکے گا۔ ویرا نے اسے اختلاف رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ وہ مقررہ وقت پر آئے گا، زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ وہ نہیں آئے گا۔ مجھے کسی تیسری صورت کا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ ہم 7 نفوس مائکرو سینٹر کے اندر ہیں، کیوں نہ ایس ٹی ایف کی کچھ نفری باہر بھی معمور کر دی جائے۔ سلطان شاہ نے تجویز پیش کی، وہ پوشیدہ ٹھکانوں میں رہ کر مراد کی کسی امکانی شرارت کا سدباب کر سکیں گے۔ انہیں متحرک ہونے کی ضرورت پیش نہ آئی تو وہ ہمارے اشارے پر واپس لوٹ جائیں گے۔ تم گیدڑ کے شکار کے لیے وہ بندوبست تجویز کر رہے ہو جو کسی آدم خور شیر کے شکار کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ ویرا نے منہ بنا کر اس کی تجویز پر اعتراض کیا، جو چاہو کر لو، بعد میں تم کو نادم ہونا پڑے گا۔ احتیاط اچھی چیز ہے۔ اول خان نے سلطان شاہ کی رائے سے اتفاق کیا۔ ہمارے پاس افرادی قوت کی کمی نہیں ہے، اسے فائدہ نہ اٹھانا دانشمندی کے منافی ہوگا۔ اس بندوبست میں عملی طور پر کوئی اضافی خطرہ پنہاں نہیں تھا، بلکہ امکانی خطرے کے سدباب کی صورت ہی پیدا ہو رہی تھی۔ ویرا سے تھوڑی سی بحث کے بعد یہ طے ہو گیا کہ اول خان کے 4 آدمی حامد کی معیت میں توحید کمرشل کے ایسے مقامات پر مامور رہیں گے کہ مائکرو سینٹر کی طرف سے آنے والی ہر گاڑی ان کی نظروں میں رہے۔ 7 بجے والی تجویز کے بارے میں میری بات ادھوری رہ گئی تھی۔ چائے پیتے ہوئے اول خان کو خیال آ گیا، اگر وہ آ جاتا ہے تو مائکرو سینٹر کے باہر کسی سفید پوش کی تلاش میں بھٹکتا رہے گا۔ میں نے اسے یاد دلایا، یہ خطرہ ہمیں مول لینا ہی پڑے گا۔ وہ تمہیں نہیں پہچانتا، تمہاری جگہ اکبر علی یا دلیر خان یہاں کی کسی وارڈ روب سے سفید قمیض شلوار پہن کر باہر چلے جائیں گے۔
ان دونوں میں اتنی صلاحیت ہے کہ اسے اندر لے آئیں۔ یہ سراسر خود غرضی ہوگی۔ میں نے احتجاج کیا، میں اپنی جگہ اکبر علی کو قربانی کا بکرا نہیں بنا سکتا۔ اسے قربانی کا بکرا نہیں کہتے، یہ جنگی حکمت عملی کا بنیادی اصول ہے۔ اہم تر آدمی کو خطرات سے محفوظ رکھنے کے لیے دوسروں کو آگے بڑھایا جاتا ہے۔ ایسا نہ ہو تو ہر اگلے محاذ پر فوجی جرنیلوں کو جانا پڑے اور دوسرا ہر کام ادھورا رہ جائے۔ کامیاب لڑائی کے لیے منصوبہ بندی کرنے والوں کی پیچھے موجودگی ناگزیر ہوتی ہے۔ اس بار تینوں اول خان کے ہم خیال تھے۔ طے ہو گیا کہ میری جگہ اکبر علی سفید کپڑے پہن کر مراد کا انتظار کرے گا۔ دلیر خان کو اس کی بگڑی ہوئی اردو کی وجہ سے زیر غور نہیں لایا گیا۔ یہ سب تیاریاں کر لو، لیکن مجھے شبہ ہو رہا ہے کہ تم لوگ مراد کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دے رہے ہو۔ سب کچھ طے ہو جانے کے بعد ویرا نے ہلکی سی اکتاہٹ کے ساتھ کہا، اول خان نے اس کی پجیروں کا نمبر شہر کے ناکوں کو دیا ہوا ہے۔ وہ شہر میں داخل ہوگا اور اول خان کو علم ہو جائے گا۔ ایک بار وہ نظروں میں آ گیا تو اس کے گرد جال مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جائے گا۔ وہ کوئی بڑی کارروائی کیے بغیر بے بس کر لیا جائے گا۔